بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور اللہ کو دین کا وہی عمل زیادہ پسند ہے جس کی ہمیشہ پابندی کی جائے۔ اس طرح کی مزید احادیث جاننے کے لیے ہمارے چینل ابراہیم ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو پریس کریں۔ جزاکم اللہ۔